جنگ تیروں کی فائدے کس کا جنازہ ہے پر ساتھ میں تیروں کی کس کا جنازہ ہے پر ساتھ میں تیروں کی جنازہ ہے پر ساتھ میں تیروں کی یہ کس کا جنازہ ہے پر ساتھ میں تیروں کی یہ کس کا جنازہ ہے بتلاؤ مسلمانوں یہ کس کا نواسہ ہے بتلاؤ مسلمانوں یہ کس کا نواسہ ہے پر ساتھ میں تیروں کی یہ کس کا جنازہ ہے پر ساتھ میں تیروں یتیموں میں کیا تم نے بھی دیکھا ہے پر ساتھ میں تیروں کی پر ساتھ میں تیروں کی یہ کس کا جنازہ ہے پر ساتھ میں تیروں کی یہ کس کا جنازہ ہے ہوئی میت سے اے فاطمہ زہرا ہے لپٹی ہوئی میت سے اے فاطمہ زہرا ہے یہ کس کا جنازہ ہے پر ساتھ میں تیروں کی جنازہ ہے ساتھ میں تیروں کی